जी तो दोस्तों, आपको वेलकम कहता हूँ iFactNerd.com के टेक्निकल ट्यूटोरियल्स में। और आज के टेक्निकल ट्यूटोरियल में हम बात करेंगे कि YouTube ने जो 10,000 व्यूज की लिमिट रख दी है नए चैनल्स के ऊपर मोनेटाइजेशन करने के लिए, वो क्यों रखी है। और जो नए क्रिएटर्स हैं, जिस तरह आप अगर अपना चैनल क्रिएट करना चाहते हैं और YouTube से पैसे कमाना चाहते हैं, तो आप किस तरह मूव फॉरवर्ड कर सकते हैं। मैं अपनी थोड़ी सी ओपिनियन भी दूंगा कि क्या ये ठीक हुआ कि नहीं हुआ। तो शुरू करते हैं आज का iFactNerd.com का वीडियो ट्यूटोरियल। तो सबसे पहले YouTube ने 10,000 व्यूज की लिमिट क्यों रखी। अब इसकी कुछ वजूहात हैं। पहली वजह जो है वो ये है कि ये उन क्रिएटर्स को जो कि दूसरों की मटेरियल को कॉपी करके अपने पेजेस, अपने नए नए चैनल्स बनाते हैं और उनको उस पे अपलोड करते हैं और कुछ दिनों बाद उस चैनल को डिलीट कर देते हैं जब उस पे एक आध स्ट्राइक आती है। तो ये उन लोगों को डिस्करेज करने के लिए YouTube ने पॉलिसी इंट्रोड्यूस की है कि अब कोई भी नया चैनल बनेगा तो उस पे कम से कम आपके 10,000 व्यूज होंगे। 10,000 व्यूज के बाद आप एज अ क्रिएटर अप्लाई करेंगे फॉर मोनेटाइजेशन। ठीक है जी। और जब मोनेटाइजेशन होगी तो फिर YouTube की टीम उसको रिव्यू करेगी कि ये जो आपका कंटेंट है ये आया असली है कि नहीं है। ठीक है, कहीं एक कॉपीड तो नहीं है, क्या इसमें कोई हेट कंटेंट तो नहीं है, और क्या आप YouTube की पॉलिसीज को फॉलो कर रहे हैं कि नहीं। एक दफा जब आप 10,000 व्यूज पे पहुंच जाएंगे और मोनेटाइजेशन के बाद रिव्यू प्रोसेस होगा और आप एक ओरिजिनल क्रिएटर हैं, ठीक है, तो फिर आपका चैनल मोनेटाइजेशन के लिए एलिजिबल हो जाएगा और आपके चैनल पे जो है वो एड्स चलना शुरू हो जाएंगे और आप उसके जरिए पैसे कमा सकेंगे। और अब बात ये आती है कि जिस तरह नए क्रिएटर्स होते हैं, ठीक है जी, एज अ न्यू क्रिएटर एक तो हमें सबसे पहले थोड़ी सी मोटिवेशन की जरूरत होती है कि हम मोटिवेट होके कंटेंट बनाएं। और वो मोटिवेशन होती है आमतौर पे ज्यादातर क्रिएटर्स की कि YouTube से पैसे कमाए जाएं। लेकिन शुरू में चैनल को एस्टेब्लिश करना, ठीक है जी, एस्टेब्लिश करना चैनल को काफी मुश्किल होता है। और शुरू में जो अगर तो आपके लिंक्स नहीं हैं या आपके पहले से कोई एक दो चैनल्स नहीं है जहां पे आप उन एडवर्टाइज कर सकें, या फिर आपको सोशल मार्केटिंग का नहीं पता है, आप को मतलब कीवर्ड्स वगैरह सही डालने नहीं आते, डिस्क्रिप्शन का नहीं पता है, तो वो जो 10,000 व्यूज का टारगेट है वो अचीव करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। उसके लिए आपको थोड़ा टाइम लग जाता है। याद रखें कि हमेशा पहले जो 100 सब्सक्राइबर्स हैं और पहले आप समझ लें कि 1,000-1,500 व्यूज हैं, वो बहुत मुश्किल होते हैं क्योंकि एक गाड़ी रुकी हुई है तो उसको आगे लेके जाना थोड़ा मुश्किल होता है। लेकिन अगर आप ओरिजिनल क्रिएटर हैं, ठीक है जी, आप ओरिजिनल क्रिएटर हैं और आप अपना ओरिजिनल कंटेंट बना रहे हैं, तो आप ये जहन में जरूर रख लें कि एक दफा आपने 10,000 व्यूज का जो बेंचमार्क है उसको क्रॉस कर लिया तो आगे फिर आपका जो चैनल है वो मोनेटाइजेशन के लिए एनेबल हो जाएगा। तो बहुत से लोग डिस्करेज होंगे कि यार 10,000 व्यूज तो आते नहीं है, मैंने तो 2 महीने से चैनल बनाया हुआ है, अब मैं क्या करूं, मेरे तो 500 व्यूज भी नहीं हुए। तो उसमें यही है कि सबसे पहले आपको अपने आप को मोटिवेट करना है। ठीक है, सिर्फ आपने पैसे नहीं कमाने, आपने उसके साथ लोगों को कुछ प्रोवाइड भी करना है, लोगों को कुछ नॉलेज देनी है, कुछ एंटरटेनमेंट देनी है, या कुछ भी है, गाने देने हैं। और कोशिश ये करनी है कि आपका ओरिजिनल कंटेंट हो। ठीक है, अपने आप को मोटिवेट रखें,
جو 10,000 ویوز ہیں اس سے آپ کوئی بہت زیادہ پیسے نہیں کما لیتے ہوتے، ٹھیک ہے، لیکن یہ جب ویوز آنا شروع ہوتے ہیں تو پھر ہم موٹیویٹ ہوتے ہیں کہ اچھا یار تھوڑے بہت پیسے آ رہے ہیں، یہ سینٹ آ گئے، اتنے روپے آ گئے. لیکن اگر آپ اوریجنل کانٹینٹ پرووائڈر ہیں، ٹھیک ہے، تھوڑا سا آپ اپنے ڈسکرپشن کو بہتر کریں، ٹائٹلز اچھے رکھیں، ٹھیک ہے، ڈسکرپشن زیادہ اچھی رکھیں، کی ورڈز تھوڑے جو پالیسی کے مطابق ہیں وہ ڈالیں، تو 10,000 ویوز تک پہنچنا کوئی زیادہ مشکل کام نہیں ہے. اور ایک دفعہ آپ پہنچ گئے تو آپ یہ دیکھ لیں کہ اب وہ جو ڈوجی کریٹرز تھے جو دوسروں کے کانٹینٹس کو کاپی کر کے مطلب کمپٹیشن کریٹ کرتے تھے نئے اوریجنل کریٹرز کے لیے، وہ بالکل کم ہو جائیں گے. اب ڈوجی کریٹرز کی کہانی ختم ہو جائے گی، کیونکہ اگر وہ 10,000 ویوز کو کراس کر بھی جاتے ہیں تو یوٹیوب کی ٹیم جو ہے اس کو ریویو کرے گی ان کے چینل کو مونیٹائز کرنے سے پہلے. تو یوٹیوب کی ٹیم جب ڈوجی کریٹرز کو دیکھے گی تو ظاہری سی بات ہے کہ وہ ان کو مونیٹائز نہیں کرے گی. اور جو نئے آنے والے کریٹرز ہیں، جس طرح بڈنگ کریٹرز ہیں، آپ لوگ ہیں، تو آپ چینل 10,000 پہ پہنچے گا تو آپ کا چینل مونیٹائزیشن کے لیے جو ہے وہ انیبل ہو جائے گا، اور اس کے بعد سے آپ کی انکم شروع ہو جائے گی. تو میرے خیال سے یہ جو یوٹیوب نے اسٹیپ لیا ہے یہ رائٹ اسٹیپ لیا ہے. یہ ایک تو بہتری آئے گی کہ آپ کے جو کانٹینٹس ہیں، کاپیڈ کانٹینٹس ہیں، ٹھیک ہے، اب جس طرح میں ایک ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں تو اس کی 3-4 کاپیز بنا کے لوگ اپلوڈ کر دیتے ہیں، لیٹ سپوز، تو اس سے نقصان اوریجنل کریٹر کا بھی ہو رہا ہے، اس سے نقصان ویورز کا بھی ہو رہا ہے، کیونکہ آپ میرا چینل پہ وہ دیکھیں گے، پھر آپ کچھ اور سرچ کریں ہوں گے تو آپ کو وہی چیز نظر آئے گی، آپ پھر دیکھیں گے تو آپ کا ٹائم ضائع ہوگا. اس سے نقصان یوٹیوب کا بھی ہو رہا ہے، کیونکہ پھر ایڈورٹائزرز جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ یار یہ تو کاپیڈ کانٹینٹس پہ ہمارے ایڈز چلتے ہیں یا ہیٹ کانٹینٹ پہ ایڈ چلتے ہیں. تو وہ چیزوں کو ٹیکل کرنے کے لیے یوٹیوب نے 10,000 ویوز کا ایک تو بیسیکلی یہ اسٹیپ لیا ہے، جو کہ میرے خیال میں اچھا اسٹیپ ہے. اس سے جو ہے اوریجنل کریٹرز جو ہیں ان کو شروع میں تو تھوڑا سا مسئلہ پیش آئے گا، ٹھیک ہے، لیکن ایک دفعہ جب آپ 10,000 ویوز پہ پہنچ گئے تو پھر آپ کے لیے، کیونکہ آپ اوریجنل کریٹر ہیں، آپ کے لیے کمپٹیشن کم ہوگا اور آپ اچھی طریقے سے پیسے کما سکیں گے. تو شروع میں 10,000 ویوز پہ کوئی اتنے پیسے بھی نہیں آتے، تو اس چیز کو آپ اپنا ٹارگٹ رکھ لیں کہ میں نے ایک چینل بنانا ہے، اس کے اوپر میں نے کتنا ٹائم انویسٹ کرنا ہے. تو شروع میں 10,000 ویوز شاید آپ ایک دن میں آپ کے 10,000 ویوز آ جائیں، لیکن جس طرح دوسرے کریٹرز ہیں، کوئی اور بندہ ہے تو اس کو شاید 2 months لگ جائیں فرسٹ 10,000 ویوز لانے کے لیے. لیکن فرسٹ 10,000 ویوز لانے کے لیے جب آپ ایک اچھا کانٹینٹ کریٹ کرنا شروع کریں گے، پہلے 100 سبسکرائبرز آئیں گے، پہلے 1000 ویوز، 10,000 ویوز آئیں گے، تو وہ آپ کے لیے بھی بہتر ہے، کیونکہ پریکٹس میکس دا مین پرفیکٹ. آپ آہستہ آہستہ اچھا کانٹینٹ کریٹ کریں گے، پریکٹس کریں گے، اور جب 10,000 ویوز کی لمٹ کو کراس کریں گے تو آپ ایک سیمی پروفیشنل قسم کے یوٹیوبر بن چکے ہوں گے، اور آپ کو پتا چل جائے گا کہ میری ویکنیسز کیا ہیں، میری اسٹرینتھس کیا ہیں، اور پھر آپ اچھا ویڈیوز اپلوڈ کرنا شروع کریں گے. تو امید ہے دوستوں کہ آپ لوگ اس سے ڈسکریج نہیں ہوں گے. یہ صرف یوٹیوب نے اس لیے کیا ہے کہ جو ڈوجی کانٹینٹ کریٹرز ہیں ان کو ٹیکل کیا جائے، اور دوسرا ایڈورٹائزرز کے کچھ جو مسئلے چل رہے تھے اس کو ٹیکل کیا جائے، کیونکہ کچھ ویڈیوز ہیٹ کرائم سے بھی ریلیٹڈ ہوتی ہیں، ان کے اوپر بھی ایڈز چل جاتے ہیں. تو ان چیزوں کو ٹیکل کرنے کے لیے یوٹیوب نے یہ کیا ہے. اٹس اے گڈ اسٹیپ. آپ لوگ موٹیویٹڈ رہیں اور آپ کا چینل ترقی کرے گا. تو اگر آپ کے کچھ کویشچنس ہیں تو آپ کامنٹس میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، جتنی میری نالج ہے میں اتنا آپ کو بتاؤں گا. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک کا بٹن ضرور پریس کریں، ٹھیک ہے جی. لائک کا بٹن پریس کرنے کے ساتھ اس کو شیئر کریں اور iFactioner.com پہ وزٹ کریں. میں آپ سے ملوں گا ایک اور نئے ٹیوٹوریل میں. Until then, take care. Good day.